अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो के अंदर हम हिजबुल्लाह के बारे में जानेंगे, इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे, इसको किस तरह बनाया गया उसके बारे में जानेंगे, इसको बनाने वाले कौन से लोग थे, इसके बाद लिबनान की पॉलिटिक्स के अंदर इसका क्या रोल था, इसका इसराइल के साथ क्या कॉन्फ्लिक्ट है, जो सीरिया के अंदर सिविल वार हुई थी इसके अंदर इसका क्या रोल है, जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं और यूनाइटेड नेशंस हैं वो इसे किस तरह देखती है, मुस्लिम कंट्रीज से किस तरह देखते हैं, इसके बाद इसका जो फ्यूचर है वो क्या है इस ऑर्गेनाइजेशन का। तारुफ हिजबुल्लाह लबनान में वाक़या एक शिया मुस्लिम सियासी जमात और अक्सरियत पसंद ग्रुप है। यहाँ इसकी वसी हफाजती आलात, सियासी तंजीम और समाजी खिदमात के नेटवर्क ने एक रियासत के अंदर रियासत के तौर पर इसकी साख को फ़रोग़ दिया। 15 साल लबनानी खाना जंगी की अफरा तफरी में कायम होने वाली ईरानी हमायत याफ्ता ग्रुप इसराइल की मुखालफत और मशरिक़ी वस्ती में मगरबी असर रसूख के ख़िलाफ़ एक मुज़ाहमत के तौर पर जाना जाता है। आलमी दहशतगर्दाना हमलों की तहरीक के साथ हिजबुल्लाह के कुछ हिस्सों और बाज़ सूरतों में पूरी तंजीम को अमेरिका और बहुत से दूसरे ममालिक ने दहशतगर्द ग्रुप के तौर पर नामजद किया है। हालिया बरसों में ईरान और शाम के साथ दरीना इत्तेहाद ने हिजबुल्लाह को तेज़ी से मौसर फौजी क़ुव्वत में तब्दील कर दिया है, जिसके बारे में माहिरीन का कहना है कि इसकी दरीना दुश्मन इसराइल के ख़िलाफ़ नई लड़ाई की सूरत में ये एक ज़बरदस्त चैलेंज बन के सामने आएगा। ताहम इस वक्त लबनान में हिजबुल्लाह के अहदेदारों और दीगर रहनुमाओं को अवामी अदम एतमाद का सामना है, क्योंकि कौम नाकामी की तरफ बढ़ रही है और हिजबुल्लाह की सियासी ताकत सुकड़ रही है। हिजबुल्लाह की इब्तिदा कैसे हुई? हिजबुल्लाह लबनान की 15 साल खाना जंगी के दौरान उभरी, जो 1975 में इस वक्त शुरू हुई जब मुल्क में बड़े मसल्ला फ़लस्तीनियों की मौजूदगी पर तवील अरसे से उबलती अदम एतमाद उबलते हुए मकाम पर पहुँच गया। लबनान के मुख्तलिफ फ़िरका परस्त बरादियों ने फ़लस्तीनी चैलेंज की नवीयत के बारे में मुख्तलिफ मौक़िफ़ अपनाए। 1943 के एक सियासी माहदे के तहत सियासी ताकत लबनान की गालिब मजहबी ग्रोहों में तकसीम होती है। एक सुन्नी मुसलमान बतौर वज़ीर-ए-आज़म, एक मारोनाइट ईसाई बतौर सदर और एक शिया मुसलमान पार्लियामेंट के स्पीकर के तौर पर काम करता है। इन ग्रोहों के दरमियान तनाज़ा खाना जंगी में बदल गया, क्योंकि कई अवामल नाजुक तवाज़ुन को बिगाड़ देते हैं। लबनान में फ़लस्तीनी पनाह गज़ीरों की आमद के साथ सुन्नी आबादी में इजाफा हुआ था, जबकि शिया हुक्मरान ईसाई अक़लियत की तरफ से तेज़ी से पसमानदा महसूस कर रहे थे। लड़ाई के दौरान इसराइली फ़ौज ने 1978 में और फिर 1982 में फ़लस्तीनी गुरिल्ला जंगजुओं को निकालने के लिए जनूबी लबनान पर हमला किया, जिन्होंने इस खित्ते को इसराइल पर हमला करने के लिए अपने अड्डे के तौर पर इस्तेमाल किया। ईरान में थियोक्रेट हुकूमत से मुतासर शियों के एक ग्रुप ने खित्ते की बड़ी शिया हुकूमत जो 1979 में इक़्तिदार में आई थी, इसने इसराइली कब्जे के खिलाफ हथियार डाल दिए। अरब रियासतों में अपना असर रसूख बढ़ाने का मौका देखते हुए ईरान और इसके इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर IRGC ने उभरती हुई मलेशियाई को फंड और तरबियत फराहम की, जिसने हिजबुल्लाह का नाम अख्तियार किया, जिसका मतलब खुदा की पार्टी है। गैर मुल्की अहदाफ पर हमलों की वजह से इंतहा पसंद अस्करियत पसंदी के लिए शहरत हासिल की, जिसमें 1983 में बैरूनी मुल्क अमेरिका और फ्रांसी फौजियों की रहायशगाहों के बैरकों पर हमला और खुदकुश हमला भी शामिल है, जिसमें 300 से ज़ायद लोग मारे गए। लोग मरते गए। हिजबुल्लाह ईरान का एक अहम असासा बन गया, जिसने शिया अरब फारसी तकसीम को ख़त्म कर दिया, क्योंकि तेहरान ने पूरे मशरिक़ी वस्ती में प्रॉक्सी कायम कर दी थी। हिजबुल्लाह खुद को शिया मुज़ाहमती तहरीक करार देती है। इसने 1985 के एक मंशूर में अपना नज़रिया पेश किया, जिसमें लबनान से मगरबी ताकत को निकालने का अज़म किया गया, इसराइली रियासत की तबाही का मुतालबा किया गया, ईरान के सुप्रीम लीडर से वफादारी का अहद किया। इसने ईरान से मुतासर इस्लाम पसंद हुकूमत को भी वकालत की, लेकिन इस बात पर जोर दिया कि लबनानी अवाम को खुद रायत की आज़ादी होनी चाहिए। ये कैसे मुनज़्ज़म है? हिजबुल्लाह की क़यादत हसन नसरुल्लाह कर रहे हैं, जिन्होंने 1992 में इसराइल की जानिब से ग्रुप के शरीक बानी और साबिक़ रहनुमा अब्बास अल-मसूवी के कत्ल के बाद सेक्रेटरी जनरल का अहदा संभाल लिया था। नसरुल्लाह 7 रुकनी शूरा कौंसिल और इसके 5 ज़िली कौंसिल की निगरानी करते हैं। सियासी असम्बली, जिहाद असम्बली, पार्लिमानी असम्बली, एग्जेक्टिव असम्बली और अदालती असम्बली। अमरीकी महकमा खारजा का अंदाज़ा है कि दुनिया भर में हिजबुल्लाह के दसियों हज़ारों कारकुन और दीगर हामी मौजूद हैं। हिजबुल्लाह लबनान के शिया अक्सरियती इलाकों पर कंट्रोल रखती है, जिसमें बैरूत, जनूबी लबनान, मशरक़ी बेकावी वादी का इलाका शामिल है। अगरचा हिजबुल्लाह लबनान में मुक़ीम है, लेकिन इसका मंशूर वाज़ह करता है कि इसकी कार्रवाइयाँ ख़ास तौर पर अमरीका और इसराइल को निशाना बनाना है। महकमा खारजा के मुताबिक ईरान हिजबुल्लाह की ज़्यादातर तरबियत, हथियार और फंडिंग फराहम करता है और हर साल इसको लाखों डॉलर बेचता है।
لبنان کی سیاست میں اس نے کیا کردار ادا کیا؟ حزب اللہ 1992 سے لبنانی حکومت کا حصہ ہے، جب اس کے 8 ارکان پارلیمنٹ کے لیے منتخب ہوئے تھے، اور پارٹی 2005 سے کابینہ کے عہدوں پر فائز ہے۔ حقیقی جمہوریت کا ہمیشہ اس نے مطالبہ کیا ہے۔ حالیہ ترین قومی انتخابات 2022 میں دیکھا گیا ہے کہ حزب اللہ نے لبنان کے 128 رکنی پارلیمنٹ میں اپنی 13 نشستیں برقرار رکھی ہیں، حالانکہ پارٹی اور اس کے اتحادیوں نے اپنی اکثریت کھو دی ہے۔ حزب اللہ سماجی خدمات کا ایک وسیع نیٹ ورک کا انتظام کرتی ہے، جس میں بنیادی ڈھانچہ، صحت کی دیکھ بھال کی سہولیات، اسکول، نوجوانوں کے لیے پروگرام شامل ہیں۔ یہ سبھی شیعہ اور غیر شیعہ لبنانیوں کی طرف سے حزب اللہ کے لیے حمایت حاصل کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ حزب اللہ اپنے فوجی بازو کو برقرار رکھتے ہوئے 1989 کے طائف معاہدے کے تحت، جس میں سعودی عرب اور شام نے سازش کی تھی اور لبنان کی خانہ جنگی کا خاتمہ کیا تھا، حزب اللہ واحد ملیشیا تھا جس نے اپنے ہتھیار رکھنے کی اجازت حاصل کی تھی۔ انٹرنیشنل انسٹی ٹیوٹ آف اسٹیٹسٹک اسٹڈیز نے 2020 میں اندازہ لگایا تھا کہ ملیشیا کے پاس 20,000 فعال جنگجو اور تقریباً 20,000 ذخائر ہیں، جس میں چھوٹے ہتھیاروں، ٹینکوں، ڈرونز اور مختلف طویل فاصلے تک مار کرنے والے راکٹ شامل ہیں۔ 2018 کی رپورٹ کے مطابق دنیا کی سب سے بھاری ہتھیاروں سے لیس غیر ریاستی ادارہ ہے۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ حزب اللہ کا وجود اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد 1559 کی خلاف ورزی کرتا ہے، جو کہ 2004 میں منظور کی گئی تھی۔ اسرائیل کے ساتھ تنازع۔ اسرائیل حزب اللہ کا سب سے بڑا دشمن ہے، جو 1978 میں جنوبی لبنان پر اسرائیل کے قبضے سے شروع ہوا تھا۔ حزب اللہ کو بیرون ملک یہودی اور اسرائیلی اہداف پر حملوں کا ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے، جن میں 1994 میں ارجنٹینا میں یہودی کمیونٹی سینٹر پر ہونے والے کار بم دھماکہ شامل ہے، جس میں 85 افراد ہلاک ہوئے تھے، اور لندن میں اسرائیلی سفارتخانے پر بم دھماکے۔ 2000 میں اسرائیل کے جنوبی لبنان پر باضابطہ انخلا کے بعد بھی حزب اللہ کے ساتھ جھڑپیں جاری رہی ہیں۔ حزب اللہ اور اسرائیلی فوج کے درمیان وقفے سے تنازع 2006 میں ایک طویل جنگ میں بڑھ گیا، جس کے دوران حزب اللہ نے ہزاروں راکٹ اسرائیلی سرزمین پر داغ دیے۔ حزب اللہ اور اسرائیل نے ابھی تک مکمل جنگ شروع نہیں کی، لیکن اس گروپ نے 2009 کے مشہور میں اسرائیلی ریاست کی تباہی کا عزم کا ارادہ کیا۔ ستمبر 2018 میں اسرائیل نے لبنان سے شمالی اسرائیل تک جانے والی میلوں سرنگوں کی دریافت کی اور اعلان کیا کہ یہ حزب اللہ نے بنائی تھیں۔ حزب اللہ نے اسرائیل پر جدید ترین اینٹی شپ اور اینٹی آرمر ہتھیاروں سے حملہ کیا، جنہیں مغربی حکام کا کہنا ہے کہ ایران فراہم کرتا ہے۔ ORN نے CRF کو بتایا کہ ایران کی طرف سے فراہم کیے جانے والے درست ہتھیاروں سے اس بات کو یقینی بنایا جا سکتا ہے کہ حزب اللہ اسرائیل کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ شام کی خانہ جنگی میں حزب اللہ نے کیا کردار ادا کیا؟ حزب اللہ کو شام میں ایک وفادار اتحادی مل گیا ہے، جس کی فوج نے لبنان کی خانہ جنگی کے دوران زیادہ تر لبنان پر قبضہ کر لیا تھا۔ شامی حکومت لبنان میں ایک امن فوج کے طور پر قائم رہی ہے، جبکہ اسے 2005 میں دیودار انقلاب غیر ملکی قبضے کے خلاف ایک مقبول احتجاجی تحریک میں نکال باہر کیا۔ حزب اللہ نے ناکام طور پر شامی فوج کو لبنان میں رہنے کے لیے دباؤ ڈالا تھا، اس کے بعد سے وہ اسد حکومت کی مضبوط اتحادی بنی ہوئی ہے۔ حزب اللہ کے شام میں لڑائی کے تجربے نے اسے ایک مضبوط فوجی قیادت بننے میں مدد فراہم کی ہے۔ حزب اللہ نے 2013 میں شام کی خانہ جنگی میں اپنی شمولیت کی کھلی عام تصدیق کی تھی۔ اس نے تقریباً 7,000 عسکریت پسندوں کو ایرانی اور روسی فوج کی مدد کے لیے بھیجا تھا، جو بڑی تعداد میں سنی باغی گروپوں کے خلاف شامی حکومت کی حمایت تھی۔ حزب اللہ نے 2019 میں اپنے بہت سے جنگجوؤں کو واپس بلا لیا اور اس فیصلے کو اسد حکومت کی فوجی کامیابی سے منسوب کیا تھا۔ امریکہ، سعودی عرب اور دیگر ممالک نے اس گروپ کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ حزب اللہ نے بڑے پیمانے پر سنی خلیجی عرب ممالک کو امریکہ اور یورپی طاقتوں کے ساتھ اپنے اتحاد پر تانا دیا ہے۔ خلیج فارس کی 7 عرب ریاستوں پر مشتمل خلیج تعاون کونسل عراق کے علاوہ حزب اللہ کو ایک دہشت گرد تنظیم سمجھتی ہے۔ مزید برآں سعودی عرب اور امریکہ دہشت گرد گروہوں کی مالی معاونت کو نشانہ بنانے والے مرکز کی مشترکہ قیادت کرتے ہیں، جو کہ 2017 میں ایران کی حمایت یافتہ گروپ جیسے حزب اللہ کو وسائل کے بہاؤ میں خلل ڈالنے کے لیے بنایا گیا تھا۔
تنظیم کا مستقبل کیا ہے؟ ماہرین کا کہنا ہے کہ حزب اللہ کا بین الاقوامی نیٹ ورک پھیل رہا ہے، لیکن یہ گروپ اسرائیل یا امریکہ کے ساتھ کھلی جنگ کے لیے بےتاب نہیں ہے۔ اس کی بجائے بعض تجزیہ کار کا کہنا ہے کہ حزب اللہ خفیہ کارروائیوں اور دہشت گردانہ سرگرمیوں کو ترجیح دیتا ہے، حتیٰ کہ حزب اللہ کی جانب سے 2020 کے امریکی ڈرون حملے کے بدلے میں دھمکی دی، جس میں IRGC کے ایلیٹ فورس کے سربراہ قاسم سلیمانی کو ہلاک کر دیا گیا تھا، لیکن اس میں کوئی جوابی کارروائی نہیں ہوئی۔ بعض ماہرین کا کہنا ہے کہ حزب اللہ اپنی گرفت کھو رہی ہے کیونکہ اس کے روایتی گڑھوں میں بھی غصہ پھیل رہا ہے۔ 2022 میں پارلیمنٹ کے لیے منتخب ہونے والے آزاد اور اسٹیبلشمنٹ مخالف امیدواروں میں اضافے نے اس بات کا اشارہ دیا ہے کہ لبنان میں بہت سے لوگ حزب اللہ اور دیگر درینہ اقتدار رکھنے والے سے مطمئن نہیں ہیں۔ جب موجودہ صورتحال میں دیکھتے ہیں، اسرائیل اور حماس کے درمیان ایک کنفلکٹ چل رہا ہے۔ جو حماس نے اسرائیل کے اوپر راکٹ داغے تھے، اس کے جواب کے اندر اسرائیل نے غزہ اسٹرپ کے اوپر اٹیک کیا ہے۔ اسی دوران حزب اللہ نے اپنی انٹری کی ہے اور حزب اللہ نے حماس کا ساتھ دیتے ہوئے اسرائیل کے اوپر راکٹ داغے ہیں۔ آج کا ہمارا ٹاپک ختم ہوا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔